يا وجيه ديني والكرم وحليف العلم والحكم. الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. معزز سامعین، اللہ رب العزت کی ذات کا کروڑا شکر ہے کہ اللہ رب العزت کی ذات نے ہمیں محمد و رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا امتی پیدا فرمایا. بعض اوقات انسان پر مالی مشکلات آ جاتی ہیں، جس کی وجہ سے گھر میں، معاشرے میں، سوسائٹی میں، ارد گرد میں انسان پریشان ہو کر رہتے ہیں، اور انسان کو گمان ہوتا ہے کہ پتہ نہیں اب میری عزت رہنی ہے یا نہیں رہنی. اور مالی طور پر یا کاروباری حوالے سے اگر انسان مستحکم ہے، اس کا رزق کشادہ ہے، تو گھر میں بھی سکھ ہے، محلے میں بھی، ارد گرد میں بھی انسان سکھی رہتے ہیں، خاندان میں بھی سکھی رہتے ہیں، اور انسان بہت سی مصیبتوں سے بچے رہتے ہیں. میرے وہ بہن بھائی جو کسی بھی قسم کا چھوٹا ہے بڑا ہے کاروبار کرتے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ اللہ رب العزت کی ذات ان کے رزق کو کشادہ کر دے، ان کو کاروبار میں ترقی حاصل ہو، تو کوشش کیا کریں، ایک تو باوضو رہا کریں، دوسرا کثرت استغفار کو معمول بنا لیں. کیونکہ سورۃ النور میں اللہ رب العزت کی ذات نے فرمایا فقل تستغفروا ربکم انہ کان غفارا، اور اس کے ریٹرن میں کیا دوں گا، وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَأَنْهَارًا، وَيُمْدِدْكُمْ اور تمہاری مدد کریں گے، بِأَمْوَالٍ مال و دولت سے، وَبَنِينَ اولاد سے. ٹھیک ہے، کثرت سفر. تیسری چیز جو آیت میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ سورۃ اللقمان 21 سپارے میں یہ آیت ہے، لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ ان اللہ هو الغنی الحمید. میں پھر رپیٹ کر دیتا ہوں، اور یہ سکرین پر بھی ڈسپلے ہو رہی ہوگی، للہ ما فی السماوات والارض ان اللہ هو الغنی الحمید. وہ کاروباری حضرات جب گھر سے کاروبار کی طرف جانے لگتے ہیں، یا گھر میں کوئی کاروبار کر رہی ہیں میری بہنیں وغیرہ، تو جب اپنے کام پر فوکس کر رہی ہوں، کام پر بیٹھ رہی ہوں، تو اس وقت اول آخر ایک ایک مرتبہ درود شریف پڑھ کر 141 ٹائم، 141 مرتبہ اس آیت کو پڑھ کر اپنے کام کی شروعات کریں. اللہ رب العزت کی ذات غیب سے ایسی مدد فرمائیں گے کہ انسان کے وہم گمان میں بھی نہیں ہوگا کہ اس کا رزق یا اس کے کاروبار کو کس طرح ترقی مل رہی ہے، یا اس کے رزق میں کس طرح کی کشادگی آ رہی ہے. اللہ رب العزت کی ذات آپ سب کے کاروبار میں برکت نصیب فرمائے، اور کثیر حلال رزق نصیب فرمائے. اور مزید کچھ آپ نے پوچھنا ہو، آپ کمنٹ سیکشن میں کہہ سکتے ہیں، واٹس ایپ کر سکتے ہیں، کسی بھی اس کے علاوہ بھی آپ کو کوئی مسئلہ مسائل ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں. اللہ رب العزت کی ذات آپ کو دنیا آخرت کی کامیابیاں مقدر فرمائے. تھینک یو.